بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھٹی ایڑیوں سے مکمل نجات کا آسان طریقہ۔ سردیوں کا سب سے بڑا مسئلہ ایڑیوں کا پھٹ جانا ہے، جس کی ویزلین وغیرہ استعمال کی جاتی ہیں۔ اس کے باوجود بھی بعض لوگوں کی ایڑیاں پھٹی رہتی ہیں۔ آج ہم آپ کو ہربل ویزلین گھر پر بنانا بتائیں گے، جس کے استعمال سے ضدی سے ضدی ایڑیاں بھی بھر جائیں اور نرم و ملائم ہو جائیں۔ اس نسخہ کو بنانے کے لیے آپ کو درج ذیل اجزاء درکار ہیں: پپیتے کا چھلکا 30 گرام، پپیتے کا بیج 30 گرام، سرسوں کا تیل یا تل کا تیل آدھا پاؤ، موم بتی 1 عدد۔ بنانے کا طریقہ: سب سے پہلے تیل میں پپیتے کے چھلکے اور بیج کو جلا لیں، کسی برتن میں چھان لیں، تھوڑی سی موم بتی شامل کریں۔ تھوڑی دیر بعد مرہم کی شکل اختیار ہو جائے گی۔ لگانے کا طریقہ: اس موم کو پھٹی ایڑیوں پر لگائیں، چند دنوں کے استعمال سے آپ کی ایڑیاں بھر کر نرم و ملائم ہو جائیں گی انشاءاللہ۔